Bismillahirrahmanirrahim. Aap sab hazrat ko maloom hai ke hazrat Tufani sahab is duniya se dar-e-akhirat ki taraf intiqal farma gaye. عقید المثال جنازے کا اجتماع تھا. پرانے بزرگ فرماتے ہیں کہ ہم نے سرگوزہ کی تاریخ میں اتنا بڑا اجتماع نہیں دیکھا. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں حق کی نشانی حق والوں کے جنازے اٹھوا کرتے ہیں. آج وہاں میں نہیں ہے. اس کے بعد یہاں کے دوستوں نے حضرت طوفانی صاحب کی یاد میں اور ان کی خدمات کو خراج عقیدت خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک سیمینار کا اہتمام کیا تھا جناح حال میں, اور اس کے بالکل ہی قریب یہ ختم بخاری تھا. تو تمام دوستوں نے باہمی مشاورت کے ساتھ ان دونوں کو اکٹھا کر دیا, اس لیے کہ درمیان میں وقفہ نہیں ہے. دو پروگرام اور بڑے پروگرام چند دنوں کے وقت سے ہوں تو وہ دونوں متاثر ہوتے ہیں. اس لیے دوستوں نے فیصلہ کیا کہ ان کو ایک ساتھ اکٹھا کر دیا جائے. آج کے اس پروگرام میں مولانا فضل الرحمان نے بھی تشریف لانا تھا, ہمارے امیر مرکزیہ حضرت خاقوانی صاحب نے بھی تشریف لانا تھا, اور ہمارے بزرگ رہنما شاہین ختم نبوت مولانا لواسایہ صاحب نے بھی تشریف لانا تھا. لیکن تینوں ہمارے بڑے اپنے اپنے وجود کی بنیاد پر آج یہاں تشریف نہیں لا سکے. تو میں نے دوستوں سے گزارش کی کہ ان تینوں حضرات کا تشریف نہ لانا ہمیں یہ بہانہ مہیا کرتا ہے کہ ہم طوفانی صاحب کو خراج عقیدت خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک اور پروگرام کی مشاورت کریں. اور فروری کے مہینے میں اگر ممکن ہو سکے تو ہم یہ جاندار قسم کا تعزیتی پروگرام خراج عقیدت پیش کرنے کا پروگرام اور حضرت طوفانی صاحب کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کا پروگرام ایک ترتیب دیں. میرا خیال ہے, مجھے امید ہے کہ میرے احباب میری اس گزارش پہ ضرور توجہ دیں گے. انشاءاللہ فروری کے مہینے میں ایک پروگرام ہم اس حوالے سے ضرور کریں گے. میں اس بابرکت محفل دو محفلیں اپنے اندر خاص خصوصیت رکھتی ہیں. ایک ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اس کے حوالے سے کوئی بھی پروگرام ہو, کانفرنس ہو, جلسہ ہو, کنونشن ہو, چھوٹا ہو بڑا ہو, اس کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ جو حاضر ہوتا ہے, جو آتا ہے, جو بھی اس میں شریک ہوتا ہے,
तो उसकी जो मुश्किलात हैं, जो परेशानियां हैं या उसके अंदर जो तमन्नाएं हैं, बगैर मांगे अल्लाह ताला वो पूरी करता है। आमीन। अकीदे खत्म नबूवत के हवाले से कोई भी प्रोग्राम हो तो उसकी यह खसूसियत होती है। बयान भी इसी तरह खत्म बुखारी का जो प्रोग्राम होता है, जो तकरीब सईद होती है, जो मुबारक मजलिस होती है, उसमें जितने हजरात भी शरीक होते हैं वो अल्लाह ताला से दुआ करें न करें, मांगे न मांगे, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात, उनकी परेशानियां, उनकी बीमारियां वो अल्लाह ताला दूर फरमा देता है। ये इन दोनों प्रोग्रामों की खुसूसियत है। तो आज के इस प्रोग्राम से मैं ये फायदा उठाना चाहता हूं कि हम सब मिलकर हजरत रूफानी साहब को इशारे सवाब भी कर लें और उनकी बुलंदी दर्जात के लिए दुआ भी कर लें। एक दफा दुशरी पढ़ लें, एक दफा सूरत फातिहा पढ़ लें, इसका इशारे सवाब हजरत रूफानी साहब को करता है। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اب ان کے در بلندی درجات کے لیے دعا فرمائیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم اغفر لنا وملتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احييته منا فاهده الى الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه الى الايمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.